السلام علیکم دوستو، منسٹری آف ڈیفنس آئی ایس آئی کی جو ریسنٹلی جابز اناؤنس ہوئی ہیں اس کے کچھ پاس پیپر اس ویڈیو کے اندر میں شو کروانے والا ہوں، تو ان پاس پیپرز کو آپ سکرین شاٹ کے تھرو اپنے موبائل میں سیو کر سکتے ہیں۔ تو یہ کچھ پاس پیپرز ہیں، ان کو آپ کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ پاس پیپر آپ آبزرو کرتے جائیں اور سکرین شاٹ لے کر ان کو سیو کرتے جائیں۔ تو یہی اپڈیٹ دینی تھی۔ مزید پاس پیپرز یا جابز کی تیاری کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بنی بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ مزید ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔